إن الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، میری آواز سننے والے محترم حضرات اور قابل احترام خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گزشتہ پروگرام میں میں نے آپ کے سامنے آخرت کے متعلق کچھ باتیں پیش کی تھیں. آج بھی اسی سلسلے میں کچھ مختلف انداز کی بات آپ کے سامنے لے کر کے آیا ہوں، اور انشاءاللہ اگر ہم غور سے ان باتوں کو سنیں گے، سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو یہ چیز ہمارے اور آپ کے لیے نہایت ہی نفع بخش اور فائدہ مند ہوگی. حضرات گرامی، ہم دنیا کا سفر کرتے ہیں تو ہمیں مختلف منازل سے، مختلف اسٹاپ سے گزرنا پڑتا ہے. ایک بارگی آپ اپنی منزل پر نہیں پہنچ جاتے ہیں. اسی طرح سے آخرت کا بھی حال ہے. آخرت کے سفر میں بھی، اخروی زندگی کے لیے بھی آدمی یک بیک جو ہے اصل منزل پہ نہیں پہنچ جائے گا، بلکہ اس کو مختلف منزلوں سے گزر کر کے اصل منزل تک پہنچنا ہوگا. مثلا آدمی مرتا ہے، پھر قبر میں جائے گا، پھر اس کا حشر ہوگا، پھر یوم الحساب ہوگا، پھر پل صراط ہوگا. اس طرح سے مختلف منزلیں ہوں گی، اور پھر اس کا آخری انجام جنت یا دوزخ ہوگا. تو آخرت کی یہ مختلف منزلیں ہیں، جن کے بارے میں بھی ہمارے جو اسلاف بزرگان دین تھے وہ کافی متفکر فکر مند رہتے تھے کہ اللہ جانے ان منزلوں پہ سے ہمارا گزر کس طرح کا ہو. آئیے اسی طرح کے ایک سلف صالح اور ایک بزرگ کی میں حالت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اور یہ بھی مشکاۃ شریف کی روایت ہے، جس کے باب و اثبات عذاب القبر کے اندر اس چیز کو نقل کیا گیا ہے. واقعہ ہے داماد رسول خلیفہ ثالث حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کا. روایت ہے کہ جس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قبر کے پاس ٹھہرتے تو اس قدر روتے کہ ان کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی تھی. اس پر ایک مرتبہ ان سے کہا گیا کہ جب بہشت اور دوزخ کا ذکر ہوتا ہے، جنت اور دوزخ کا ذکر ہوتا ہے، تو آپ اتنا نہیں روتے ہیں جتنا کہ آپ قبر کو دیکھ کر کے، قبر کا حال سن کر کے روتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے میرے قبر کو دیکھ کر کے اور قبر کا حال سن کر کے رونے کی، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ آخرت کی منزلوں میں سے قبر سب سے پہلی منزل ہے. اگر کسی نے اس سے نجات پائی تو جو چیز اس قبر کے بعد ہے وہ اس سے بھی آسانی کے ساتھ انشاءاللہ نجات پا جائے گا، اور اگر کوئی شخص قبر ہی کے عذاب سے چھٹکارا نہیں پایا اور اس کو نجات نہ ملی تو جو چیز اس کے پیچھے ہے وہ اس کے لیے اور سخت تر ہوگی، اور زیادہ سخت اور دشوار ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز بھی بیان فرمائی کہ میں نے کوئی جگہ ایسی نہیں دیکھی جو میرے لیے قبر سے زیادہ گھبراہٹ والی اور قبر سے زیادہ سخت ہو. محترم حضرات، اس حدیث سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ موت کے بعد انسان کو اپنے آخری ٹھکانے پر پہنچنے سے پہلے آخرت کی کئی منزلوں سے گزرنا پڑتا ہے. ان میں سب سے پہلے جو پیش آنے والی منزل ہے وہ قبر کی ہے. یعنی انسان کو مرنے کے بعد قبر میں ڈالا جاتا ہے، جہاں اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور اس سے اس کے معبود، اس کے رسول، اس کے دین کی بابت سوال کرتے ہیں، اور مردے کو ان تمام سوالوں کا جواب دینا پڑتا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ بعض پرس سب سے پہلی بعض پرس ہے. جو آدمی اس میں کامیاب ہو جائے گا، فرشتوں کے سوالوں کا صحیح جواب دے دے گا، تو وہ قبر کی منزل سے کامیابی کے ساتھ گزر جائے گا، اور اس کے بعد کی باقی جو منزلیں ہیں اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے آسانی فرمائے گا. لیکن اس کے برعکس اگر کوئی شخص قبر کے اندر فرشتوں کے سوالات کا صحیح جواب نہ دے سکے گا، تو قبر کے بعد کی جو منزلیں ہیں، آنے والی جو اس کے بعد کی منزلیں ہیں، وہ اس کے لیے نہایت ہی سخت ہوں گی، اور وہاں سے بھی اس کا نجات پانا نہایت ہی دشوار اور مشکل ہوگا. محترم سامعین، قابل احترام خواتین، قبر کی منزل اس لیے سخت تر ہے کہ یہاں مردے کے اعتقاد، عقیدے اور عمل کے بارے میں
بنیادی اور بیسکلی سوالات اور کوئسچنز کیے جاتے ہیں. اگر کوئی شخص زندگی بھر پکا مسلمان رہا، اپنے عقیدے یعنی اسلامی عقیدے پر مضبوطی سے قائم رہا، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ارشادات کے مطابق زندگی گزارتا رہا، دین کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہا، تو اسے قبر میں بھی صحیح جواب دینے میں کسی قسم کی جھجھک پیش نہیں آئے گی، اور وہ بڑی ہی جرأت و بے باکی اور صحت و درستگی کے ساتھ فرشتوں کے سوالات کا جواب دے سکے گا، اور پھر آخرت کی باقی منزلیں بھی بڑی آسانی کے ساتھ طے کرتا ہوا چلا جائے گا. اس کے برخلاف جو شخص دنیا میں بد عقیدہ رہا، اسلامی عقیدے کی اس کو توفیق نہیں ہوئی، عمل صالح کی اس کو توفیق نہیں ہوئی، دین حق پر وہ قائم نہ رہ سکا، اسے قبر میں فرشتوں کے سوالات کا صحیح جواب نہ آئے گا، وہ بوکھلا جائے گا، ہا ہا لا ادری جیسے سینٹنس اور زبان سے نکالے گا، یعنی فرشتے جب اسے کہیں گے کہ بتاؤ تمہارا رب کون تھا، وہ کہے گا ہا ہا لا ادری، ہائے ہائے میں کچھ نہیں جانتا. اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت و نبوت کے متعلق جب سوال ہوگا تو وہاں پر بھی وہ اسی حیرانی کا اظہار کرے گا اور صحیح جواب نہ دے سکے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جتنی جگہیں دیکھی ہیں ان سب جگہوں میں یعنی عذاب کی ان ساری حالتوں میں سب سے سخت اور دشوار جگہ مجھے قبر کی نظر آئی، قبر کی منزل نظر آئی. تو حضرات گرامی، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم موت کے بعد کے جو حالات ہیں، منازل ہیں، ان کے بارے میں فکریں کریں. یہ دنیا دار العمل ہے، اور دنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے. یہاں پر جو کچھ آپ کریں گے، جیسا کچھ بوئیں گے، اسی کا اچھا یا برا پھل اور فصل آپ جا کر کے آخرت میں کاٹیں گے. تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اپنے حالات پر نظر کریں، عقیدے کے درستگی کا خیال کریں، اعمال و عبادات میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں، رب کی رضا کے جتنے بھی ذرائع ہیں، وسائل ہیں، ان پہ محنت کریں، اپنا وقت لگائیں کہ تاکہ کل قبر میں، حشر میں اور اس طرح کے آخرت کی جو دوسری منزلیں ہیں وہاں پر ہمیں افسوس نہ کرنا پڑے، اور ہم آسانی کے ساتھ اپنی کامیابی کو پالیں اور پیراڈائز جنت الفردوس ہماری آخری منزل ہو اور ہمارا آخری مقام ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.